लिखा हुआ है कि नया लोंडा मार्केट में आ गया और पता नहीं लैला का भाई मार्केट में आ गया। तो आंटी जी पहली बात तो ये है कि अगर मैं आपको लोंडे का मुअन्नस कहकर मुखातिब करूं तो ये मेरी तरबियत, मेरा मिजाज, मेरे आदाब, मेरा अखलाक इस बात की इजाज़त नहीं देता है। दूसरी बात ये है आंटी जी कि ये मार्केट में लोंडा नया नहीं आया है, ये मार्केट में लोंडा बहुत पुराना है। और आप जैसे जो शागिर्द थे इंजीनियर मिर्ज़ा के, उनको अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से अखलाक से समझाकर उनको हमने एक अच्छे रास्ते पर लेकर आए। वो इंसानों की तरह अल्हम्दुलिल्लाह दीन की खिदमत कर रहे हैं। मौलवी हमें तो नहीं चुभते, लेकिन इंजीनियर मौलवी को बहुत चुभते हैं, जैसे कि अभी आपको भी चुभ रहे हैं और आपकी चीखें निकल रही है। मेरे आंटी जी मेरी चिंखें नहीं निकल रही, चीखें होती है। एक तो आप लोगों को उर्दू भी नहीं आती और आ जाते हो अगले के ऊपर वीडियो बनाने। जो चिंखें आप बोल रही है ये हमारी नहीं निकल रही। आप देखें 2-2 घंटे तक आपके इंजीनियर साहब की चिंखें निकल रही होती है, वो वहाँ पर चिल्ला रहे होते हैं और इनको बस उसी बात की तकलीफ है। तो आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना, बस तकलीफ वाली जगह पर हाथ रखना है। आंटी जी अगर हम इस तरह की बात करें कि तकलीफ वाली जगह पर हाथ रखना है और हम अगर इस तरह की बातें आपके साथ करें तो फिर बहुत बुरा लगेगा। हम और आप में कोई फ़र्क नहीं रहेगा। देखिए ये जो रोस्टिंग शोस्टिंग होती है इतना मज़ा नहीं देती है, खुसूसन इस फील्ड में। हाँ कुछ फ़नी बातें आप कर लें, थोड़े व्यूज़ शेयर वगैरह गेन कर लें, लेकिन आप अपने आप को देखिए। जाहिर सी बात है आपने बाकायदा पर्दा किया हुआ है, बड़े बड़े काले चश्मे भी लगाए हुए हैं। हे गाइस अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी मोहम्मद आफाक खान। ये एक आंटी हैं जो कि इंजीनियर मिर्ज़ा की स्टूडेंट है। मेरे खिलाफ एक वीडियो बनाई है। इसके अल्फाज के चुनाव से और अखलाक से पता लगता है कि ये बिल्कुल अपने उस्ताद के नक्शे कदम पर चल रही है, क्योंकि ये थंबनेल में बड़ी महारत दिखाते हैं। और ये देखें लिखा हुआ है कि नया लोंडा मार्केट में आ गया और पता नहीं लैला का भाई मार्केट में आ गया। तो आंटी जी पहली बात तो ये है कि अगर मैं आपको लोंडे का मुअन्नस कहकर मुखातिब करूं तो ये मेरी तरबियत, मेरा मिजाज, मेरे आदाब, मेरा अखलाक इस बात की इजाज़त नहीं देता है। दूसरी बात ये है आंटी जी कि ये मार्केट में लोंडा नया नहीं आया है, ये मार्केट में लोंडा बहुत पुराना है। और आप जैसे जो शागिर्द थे इंजीनियर मिर्ज़ा के, उनको अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से अखलाक से समझाकर उनको हमने एक अच्छे रास्ते पर लेकर आए। वो इंसानों की तरह अल्हम्दुलिल्लाह दीन की खिदमत कर रहे हैं। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि आपको और आपके उस्ताद को भी हिदायत नसीब हो और आप सिर्फ दीन की खिदमत करें, नफरतें ना फैलाएं। अब आइए देखते हैं कि इस आंटी जी ने आगे क्या कहा है। मदारस की बात कर रहे हैं आप, जहाँ पर लाड़काना और तांदलिया वाले जैसे इंसिडेंट होते हैं, या फिर वो जहाँ पर आपको फिरकों की तालीम दी जाती है। तो मैं आपको बता दूं, मैं खुद फर्स्ट टाइम जब दरसे निजामी के लिए दाते इस्लामी के मदारस में गई थी, तो वहाँ पर उनका सारा कोर्स उनके बाबों की किताबों का था। आप हमें इन सबसे दूर करके अल्लाह और अल्लाह के रसूल के करीब कर रहे हैं, तो आपको क्या तकलीफ हो रही है? जिन मदारस की आप बात कर रहे हैं ना, वहाँ सिर्फ फिरकों को सपोर्ट दी जाती है। तो आंटी जी तालीम आपने हासिल की है, जहाँ सपोर्ट दी जाती है, हमारे ये जो आप कह रही हैं कि फिरकों को सपोर्ट दी जाती है, तो आप जरा नाम बता दीजिए कि आप दावत इस्लामी की जिस मदरसे में गई थी आंटी जी, तो वहां पर देखें मैं भी बहुत सारे मदारिस में गया हूं, मैंने तो कभी नहीं देखा कि वहां पर कोई कह रहा हो कि भाई अगर आपने अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात की तो हम आपको निकाल देंगे। देखें हर जो मेरी बहन आपको नहीं पता होगा, लेकिन हर मुआशरे में, हर मुल्क में अच्छे बुरे लोग होते हैं, अच्छे बुरे इंस्टीट्यूशंस होते हैं। तो मैं हमेशा से यही कहता हूं कि अगर 1-2 मदरसे या चलो 50 मदरसों में कोई आपको गलत बात सुनाई दी है तो आप उन 70 मदरसों की बात भी करें जहां पर अच्छी बात होती है, जहां पर वाक़ईदन दीन की खिदमत होती है। मैं हमेशा से कहता हूं कि अगर आपका मिशन वो लोगों को सही रास्ता दिखाना हो, लोगों को फिरकों से बचाना हो, तो फिर आपने उन मदारिस का जिक्र भी करना है, उन उलमा का जिक्र भी करना है जो लोगों को फिरकों से रोकते हैं, जो लोगों को नफरतों से रोकते हैं, जो वाकई में अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात करते हैं। और आपको क्या लगता है कि आपके जो वालदेन थे, क्योंकि इंजीनियर मिर्ज़ा तो सब पैदा नहीं हुए होंगे, आपके वालदेन या आपके दादा परदादा वो सब के सब जो है वो राह रास्त से हटे हुए थे, वो सब के सब फिरकों में जो है वो बटे हुए थे। अजीब बात करते हो आप लोग। मतलब इंजीनियर मिर्ज़ा अभी इस जनरेशन में आके लोगों को अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात कर रहा है। बाकी जो मदारिस चलते आ रहे हैं, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो उलमा के बारे में सही हदीस है कि वो अंबिया के वारिस हैं, वो सारी चीजें जो चलती आ रही हैं वो सब गलत है। इंजीनियर मिर्ज़ा आपके ठीक है। इसी से पता लगता है कि आपका अपना एक फिरका बन चुका है जो इंजीनियर मिर्ज़ा का फिरका है, और आप लोग अंधी तकलीद करते हो, आपको और कुछ नजर नहीं आता। आइए आगे देखते हैं कि आंटी जी क्या कहती हैं। और इल्जाम इंजीनियर साहब पर लगा रहे हैं कि इंजीनियर साहब मदरसों की बेहयाई की बात कर रहे हैं। तो मदारिस में बेहयाई की बड़ी बात करते हैं कि मतलब लोगों को ऐसा लगे कि वाकई में मदारिस में बड़े लेवल की बेहयाई है। आप लाड़काना वाला वाकया भूल गए हैं? आप तांदलिया वाला का स्कैंडल भूल गए हैं? क्या ये इंसिडेंट इंजीनियर साहब ने करवाए थे? ये इंसिडेंट आपके उन्हीं मदरसों में हुए हैं और उन्हीं मौलवियों ने किए हैं जिनकी आप बात कर रहे हैं। तो
انٹی جی بالکل ٹھیک. میں دیکھیں اس بات کو مانتا ہوں کہ جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ ہر جگہ اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، اور 3-4 انسیڈنٹس کو اٹھا کر آپ تمام کے تمام مدارس کو برا بلا نہیں کہہ سکتے. ہاسپٹلز میں کتنا کچھ ہوا ہے، مردوں کے ساتھ کتنا کچھ ہوا ہے ہمارے اس معاشرے میں، سکولز میں کتنا کچھ ہوا ہے. آپ کے پاس لاہور کی کیسز موجود ہیں، باقی شہروں کے کیسز موجود ہیں. کالجز میں کتنا کچھ ہوا ہے، یونیورسٹیز میں کتنا کچھ ہوا ہے. تو اگر کوئی ڈاکٹر غلط کام کرتا ہے تو آپ اپنا علاج چھوڑ دیں گی. اگر یونیورسٹی میں کوئی پروفیسر غلط کام کرتا ہے تو آپ تعلیم کرنا چھوڑ دیں گی. نہیں، ایسا نہیں ہوتا ہے. جہاں پر برا ہوتا ہے ہم بھی اس کو برا بولتے ہیں، اور ہمارے علماء آپ کے انجینئر مرزا سے زیادہ برا بولتے ہیں اس چیز کو. ہم زیادہ ایکسپوز کرتے ہیں ان چیزوں کو، اور ہم زیادہ ان چیزوں کے اوپر بات کرتے ہیں. لیکن 3-4 انسیڈنٹس کو بنیاد بنا کر تمام مدارس کے بارے میں برا بلا کہنا انٹی جی یہ انتہائی غلط بات ہے. کیا یوٹیوب کے ذریعے اسلامک بینکنگ لانچ ہوئی ہے؟ کیا یوٹیوب کے ذریعے لوگوں کا ایمان بچایا جا رہا ہے؟ کیا یوٹیوب کے ذریعے لوگوں کے نکاح پڑھائے جاتے ہیں؟ کیا یوٹیوب کے ذریعے آپ جنازے اور جو ہے نا لوگوں کے جو ہے وہ مختلف مسائل میں ان کی مدد کر رہے ہوں گے؟ تو تم بھی تو یوٹیوب پر ہی ویڈیو بنا کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہو. مولوی اتنا چبھتا کیوں ہے تم لوگوں؟ مولوی ہمیں تو نہیں چبھتے، لیکن انجینئر مولوی کو بہت چبھتے ہیں، جیسے کہ ابھی آپ کو بھی چبھ رہے ہیں اور آپ کی چینخیں نکل رہی ہے. انٹی جی میری چینخیں نہیں نکل رہی، چیخیں ہوتی ہے. ایک تو آپ لوگوں کو اردو بھی نہیں آتی ہے اور آ جاتے ہو اگلے کے اوپر ویڈیو بنانے. جو چینخیں آپ بول رہی ہے یہ ہماری نہیں نکل رہی. آپ دیکھیں 2-2 گھنٹے تک آپ کے انجینئر صاحب کی چینخیں نکل رہی ہوتی ہے، وہ وہاں پر چلا رہے ہوتے ہیں. بات دراصل یہ ہے کہ جب کوئی کسی کو گمراہ کرنے کی بات کرے، جب کوئی کسی کو بدنام کرنے کی بات کرے، جب کوئی صرف نفرتیں پھیلائے، تو ظاہر سی بات ہے یہ ہمارا کام ہے کہ ہم اس کے خلاف بولیں گے، ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ اس کی باتوں میں مت آؤ. اور اگر آپ کے انجینئر مرزا جو چبھتے ہیں لوگوں کو، ظاہر سی بات ہے انسان کو کانٹا ہی چبھتا ہے، اور کانٹے کا کام ہوتا ہے لوگوں کو تکلیف پہنچانا. تو یہ لوگوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں انجینئر صاحب، یہ لوگوں کے اچھے کام کو بھی تکلیف پہنچاتے ہیں، یہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. اور آپ مجھے بتائیں کہ اس کی لیگیسی کیا ہے، آپ کے انجینئر صاحب کی لیگیسی کیا ہے، آگے کیا ہے، ان کا مشن کیا ہے، ان کا گراؤنڈ پہ کام کیا ہے. آپ کہہ رہی ہیں کہ میں بھی یوٹیوب پر ویڈیوز بنا رہا ہوں، تو الحمدللہ میرا بہت اچھا ماشاءاللہ گراؤنڈ پہ کام بھی چل رہا ہے. بہت سارے یتیموں کو، بیواؤں کو جو ہے ہم مدد بھی کر رہے ہوتے ہیں. اگر کوئی ہو تو بتا دیجیے، کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن میری بہن آنٹی جی، میری آپ سے دوبارہ سے یہ گزارش ہے کہ دیکھیں آپ نے ویڈیوز تو بنا لی، میں آپ کا چینل دنیا کو نہیں دکھاؤں گا، آپ کو باقی ویوز گین کرنے نہیں دوں گا. البتہ چونکہ آپ نے ایک ویڈیو بنائی اور آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ بڑے دلائل کے ساتھ ویڈیو بنائی ہے، تو اس وجہ سے میں آپ کے لیے دوبارہ سے یہ ویڈیو ریکارڈ اسی وجہ سے کر رہا ہوں کہ آپ ایک خاتون ہیں، آپ اخلاق کے ساتھ، آداب کے ساتھ بات کیا کریں. آپ جو ہے پہلے تو میں اس بات کے قائل ہی نہیں ہوں کہ آپ ان چیزوں میں پڑیں، کیونکہ عجیب قسم کی دنیا ہے، عجیب قسم کے لوگ آئیں گے. سارے ہماری طرح الحمدللہ اچھے مزاج رکھنے والے، اچھی تربیت کرنے والے لوگ نہیں ہوتے ہیں. پھر بعد میں آپ وکٹم کارڈ کھیلیں گی کہ عورتوں کیسے بولا جا رہا ہے، عورتوں کیسے بولا جا رہا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ جائیں کچن میں کوئی کھانا وانا بنائیں، اچھا کام کریں. بھائی ہمیں مولویوں سے نہیں جڑنا، ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول سے جڑنے کی ضرورت ہے. آپ جن مولویوں کی بات کر رہے ہیں نا، ان کی وجہ سے تو مسجد دربار بن رہی ہے، اور لوگوں نے مسجدوں کی بجائے درباروں میں جانا شروع کر دیا ہے. تو اس لیے ہمیں ان مولویوں سے نہیں، اللہ اور جی دوبارہ یہ جو درگاہیں ہیں یا جہاں پر شرک ہوتا ہے، یا جہاں پر یہ جو ملنگ فقیر اور یہ جو چیزیں ہوتی ہیں درگاہوں پر مانگنا، بھائی ہمارے علماء تو اس کے سب سے زیادہ سخت خلاف ہیں. ویڈیوز بنی پڑی ہیں. آپ کیا کرتے ہو کہ جو ایک فیلڈ کا برا شخص ہے اس کو اٹھا کر آپ اس کا لیبل پورے مدارس پہ لگاتے ہو. ہم اس لیے آپ لوگوں کے اگینسٹ ہیں، اور ان کو بس اسی بات کی تکلیف ہے. تو آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا، بس تکلیف والی جگہ پر ہاتھ رکھنا ہے. انٹی جی اگر ہم اس طرح کی بات کریں کہ تکلیف والی جگہ پر ہاتھ رکھنا ہے، اور ہم اگر اس طرح کی باتیں آپ کے ساتھ کریں تو پھر بہت برا لگے گا. ہم میں اور آپ میں کوئی فرق نہیں رہے گا. دیکھیں یہ جو روسٹنگ شوسٹنگ ہوتی ہے اتنا مزہ نہیں دیتی ہے، خصوصاً اس فیلڈ میں. ہاں کچھ فنی باتیں آپ کر لیں، تھوڑے ویوز شیئر وغیرہ گین کر لیں، لیکن آپ اپنے آپ کو دیکھیے. ظاہر سی بات ہے آپ نے باقاعدہ پردہ کیا ہوا ہے، بڑے بڑے کالے چشمے بھی لگائے ہوئے ہیں تاکہ آپ کی آنکھوں کو کوئی نہیں دیکھ سکے. یہ ماشاءاللہ ایک مکمل طور پر پردہ ہے. آئی ڈونٹ نو علماء اس کے بارے میں کیا کہیں گے کہ آپ کو آنا چاہیے سامنے یا نہیں آنا چاہیے یوٹیوب وغیرہ پر، آپ کی آواز کا پردہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. دیٹس آل ڈفرینٹ تھنگس. بٹ میں آپ سے دوبارہ یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو ہاتھ لگانا چاہیے، یہ ساری چیزیں یہ آپ لوگوں کے ساتھ زیب نہیں دیتی ہیں. لیکن اگین جو اپنے استاد کے نقش قدم پر چلے گا اس کے منہ سے وہی نکلے گا جو اس کے استاد کے منہ سے نکلتا ہے. اس کے منہ سے وہی الفاظ نکلیں گے جو اس کے استاد کے منہ سے نکلتے ہیں. اس کی تربیت وہی ہوگی جو اس کا استاد کرے گا. تو دوبارہ اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے، اپنی آپ کو عورت سمجھتے ہوئے، اپنے آپ کو خاتون سمجھتے ہوئے، اپنی عزت خود کرتے ہوئے اگر آپ کسی دلائل کی بنیاد پر ویڈیوز بنائیں گی تو شاید کوئی مزہ آ جائے گا. ادروائز
آج میں ہوں، کل میری جگہ کوئی اور اگر بدتمیز آ گیا تو پھر آپ کو بہت برا لگے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب میں آپس میں اتفاق اتحاد ہو، آپ بھی مسلمان، ہم سب مسلمان ہیں، ہم سب کو پیار محبت کے ساتھ رہنا چاہیے، کسی بات میں اختلاف ہو دلیل کے ساتھ کرنا چاہیے، پروپیگنڈا نہیں پھیلانا چاہیے، صرف اپنے آپ کو اچھا دکھانے کے لیے دوسروں کو برا نہیں دکھانا چاہیے۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔